29 दिसंबर 1916 की रात सेंट पीटर्सबर्ग में बर्फ़ गिर रही थी। नेवा दरिया के मंजमद किनारे पर चंद साए नजर आए। एक लाश को कंबल में लपेटकर पानी में फेंका जा रहा था। शहजादा फ्लेक्स यूसुपोव के हाथ कांप रहे थे। ग्रैंड ड्यूक दिमित्री ने कहा, क्या तुम्हें यकीन है कि वो मर गया है? उसने तो जहर खाने के बाद भी। यूसुपोव ने चीख कर कहा, खामोश, इस राक्षस का काम तमाम हुआ। लेकिन 3 दिन बाद जब लाश मिली तो डॉक्टरों ने हैरत अंगेज हकीकत बताई। रास्पुटिन जहर से नहीं मरा था, गोलियों से नहीं मरा था, वो डूबने से मरा था। उसके फेफड़ों में पानी था। जब उसे बर्फ़ में फेंका गया वो जिंदा था। ये था रास्पुटिन, वो इंसान जो मौत से अभी नहीं मरा था। लेकिन ये कहानी के अख्ताम नहीं बल्कि आगाज़ है। आइए वापस चलते हैं 47 साल पीछे, जब ये पुर असरार शख्सियत दुनिया में आई। सन 1869 साइबेरिया का एक छोटा सा गांव पोक्रोसिकोय। बर्फ़ का तूफ़ान, एक झोंपड़ी में एक औरत की चीखें, बच्चा पैदा हो रहा था। दाई ने जब नौज़ायदा को देखा तो खौफ से कांप गई। इस बच्चे की नीली आंखें, ऐसी आंखें जो रूह में झांक रही थी। दाई ने कहा, ये बच्चा या तो वली बनेगा या शैतान। और वाकई ये पेशन गोई आधी सच साबित हुई। ग्रेगोरी येफिमोविच रास्पुटिन दोनों बना। ग्रेगोरी की जवानी किसी आम किसान की तरह गुजरी। खेतों में काम, शराब और कभी कभार छोटी मोटी चोरियाँ। लेकिन गांव वाले उससे डरते थे। लोग कहते थे कि वो घोड़ों से बातें कर सकता है, जानवरों को काबू कर सकता है। उसकी नज़र में कुछ था, एक अजीब ताकत जो लोगों को बैक वक्त खौफजदा और मशहूर करती थी। 30 साल की उम्र में उसकी ज़िंदगी बदल गई। कहा जाता है कि उसे एक इल्हामी तजर्बा हुआ, एक रोशनी, एक नूर जिसने उसे बुलाया। उसने घर छोड़ा और मजहबी ज़ियारतों का आगाज़ किया। ग्रेगोरी ने अपना नाम बदल लिया। अब वो रास्पुटिन था, एक लक़ब जिसका मतलब रूस में बद किरदार या आवारा है। सन 1903 रास्पुटिन सेंट पीटर्सबर्ग पहुंचा, रूस के शाही दारहुकूमत में। मैले कुचैले कपड़े, लंबे बाल, जंगली सी शक्ल, लेकिन उसकी आंखों में एक मगनातीसी कशिश थी। वो मुख्तलिफ गिरजाघरों में जाता, लोगों को अपनी रूहानियत से मुतासिर करता। शोहरत फैलने लगी। लोग कहने लगे, साइबेरिया से एक जादूगर आया है जो मौजज़े कर सकता है। अशराफिया में सबसे पहले जो औरत रास्पुटिन की तरफ मुतवज्जे हुई वो आना अलेक्जेंड्रोवा, ज़रीना अलेक्जेंड्रेरा की करीबी सहेली। उसका बेटा बीमार था। डॉक्टर हार मान चुके थे, लेकिन रास्पुटिन ने उस बच्चे को शिफा दी। ये खबर सीधी शाही महल तक जा पहुंची। 1905 का साल। ज़मस्तानी महल में एक माँ अपने बेटे के लिए रो रही थी। ज़ारीना अलेक्जेंड्रा का अकलौता बेटा एलेक्स, रूस का वली अहद, मौत के दहाने पर था। वो हेमोफीलिया के मर्ज में मुब्तला थे, एक ऐसी बीमारी जिसमें खून जमना बंद हो जाता है। ज़रा सी चोट जानलेवा साबित हो सकती है। उसने ज़रीना से कहा कि एक आखिरी उम्मीद है रास्पुटिन। जब रास्पुटिन शाही महल में दाखिल हुआ तो सब हैरान रह गए। ये कैसा मुकद्दस इंसान था। लेकिन जब उसने बच्चे के सर पर हाथ रखा, उसकी आंखों में देखा, दुआएं पढ़ी, मुआज़ा हुआ। चंद घंटों में खून बहना रुक गया, बुखार उतरने लगा। ज़ारीना की आंखों में खुशी के आंसू थे। Be at peace, little one. You are safe. Thank you. उसने रास्पुटिन के पांव पकड़ लिया, कहा, आप मेरे बेटे को आपने बचा लिया। आप खुदा के भेजे हुए फरिश्ते हैं। ये था वो लम्हा जिसने रूस की तकदीर बदल दी। रास्पुटिन ने जल्दी शाही दरबार में अपनी जगह मजबूत कर ली, लेकिन उसकी ताकत का असल राज था अशराफिया की ख़वातीन पर उसका असर। ओल्गा लोख्टीना एक अमीर और ताकतवर ख़ानदान की बेवा उसकी सबसे बड़ी हामी बनी। वो उसकी माली मदद करती, उसके लिए महफिलें सजाती। फिर मारिया ग्लोविना थी, एक नौजवान अशराफिया की खातून जो ज़ारीना की करीबी साथी थी। रास्पुटिन ने उसे बताया कि उसकी मुर्दा माँ उसे देख रही है। उसके दिल के खौफ को जो है वो जानता है। मारिया भी उसकी मदाह बन गई। मारिया दोवानोवा एक और मुतमव्विल ख़ानदान की लड़की, उसने रास्पुटिन को अपना रूहानी पेशवा बना लिया।
راسپوٹین کے گھر پر رات کو عجیب محفلیں ہوتیں، شراب، رقص اور پھر روحانی رسومات۔ پولیس کی رپورٹوں میں لکھا ہوا ہے کہ ہر رات تقریباً 10 سے 12 خواتین اشرافیہ میں سے خواتین آتیں اور صبح تک رہتیں۔ افواہیں پھیلنے لگیں کہ راسپوٹین ان کے ساتھ جسمانی تعلقات رکھتا ہے، لیکن سب سے اہم تعلق زرینا الیگزینڈرا کے ساتھ تھا۔ اس کا اعتماد راسپوٹین پر اندھا تھا۔ جب کبھی الیکس کی حالت خراب ہوتی، راسپوٹین کو بلایا جاتا اور ہر بار معجزہ ہوتا۔ آج کے ماہرین کہتے ہیں شاید راسپوٹین نے ہیپنوٹزم یا نفسیاتی طریقے استعمال کیے، بچے کو پرسکون کرنا، بلڈ پریشر کم کرنا، لیکن زرینا کے لیے ایک معجزہ تھا۔ زرینا نے راسپوٹین کو ہر مخالفت سے بچایا۔ جب وہ وزراء شکایت کرتے وہ انہیں معزول کر دیتی۔ زار نکولس بے بس تھا۔ اس کی بیوی کہتی تھی کہ الیکس کی جان راسپوٹین سے منسلک ہے۔ 1914 میں پہلی جنگ عظیم شروع ہوئی۔ راسپوٹین نے زار سے التجا کی یہ جنگ میں نہ جاؤ، اس جنگ میں نہ جاؤ، یہ تباہی لائے گی۔ Do not go in the war. I have no choice. It is my duty. Duty, it will destroy everything. Decision is made. لیکن زار نے یہ بات نہ سنی اور راسپوٹین کی پیشن گوئی سچ ثابت ہوئی۔ روسی فوج شکستوں کا شکار ہوئی، لاکھوں سپاہی مارے گئے، ملک میں غذائی قلت پھیل گئی۔ جب زار جنگ کی قیادت کرنے گیا تو راسپوٹین کی طاقت اپنی چوٹی پر پہنچ گئی۔ زرینا تنہا حکومت کر رہی تھی اور فیصلہ راسپوٹین سے مشورے کے بعد۔ راسپوٹین نے ایک ایک کر کے اپنے آدمیوں کو اپنے عہدوں پر بٹھایا، اپنے آدمیوں کو وزیر بنایا۔ لیکن دن میں جب راسپوٹین شاہی محل میں مقدس بنتا، رات کو وہ شہر کی بدنام ترین جگہوں پر جاتا، ریستورانوں میں شراب پیتا، رات بھر عیاشیاں کرتا۔ یہ منظر پولیس کی رپورٹوں میں درج ہوتے، لیکن کوئی کچھ نہیں کر سکتا۔ عوام بھوک سے مر رہی تھی، فوج ہار رہی تھی اور یہ شخص محلوں میں عیاشیاں کر رہا تھا۔ نوجوان اشرافیہ کا غصہ حد سے بڑھ گیا۔ شہزادہ فلیکس یوسپوف، گرینڈ ڈیوک دمتری، ولادیمیر پورشکیووچ اور ڈاکٹر لازوٹ نے ایک ایسی سازش رچی۔ انہوں نے فیصلہ کیا کہ راسپوٹین کو ختم کرنا ہوگا۔ ڈاکٹر نے زہر کا انتظام کیا، سائنائڈ۔ یوسپوف نے راسپوٹین کو اپنے محل میں مدعو کیا۔ کہا گیا کہ اس کی خوبصورت بیوی ارینا اس سے ملنا چاہتی ہے۔ 29 دسمبر 1916 کی رات یوسپوف کے محل کا تہہ خانہ خوبصورتی سے سجا تھا، میز پر کیک اور شراب، دونوں میں مہلک زہر۔ رات 11 بجے راسپوٹین آیا، خوش مزاج، بے خبر۔ اس نے کیک کھایا، ایک ٹکڑا، پھر دوسرا، شراب پی۔ یوسپوف باہر انتظار کر رہا تھا۔ 1 گھنٹہ گزر گیا، 2 گھنٹے گزر گئے۔ راسپوٹین زندہ تھا، وہ گا رہا تھا، گٹار بجا رہا تھا، جیسے کچھ ہوا ہی نہیں۔ یوسپوف نے پستول نکالی، واپس اندر گیا۔ جب راسپوٹین نے پیٹھ کی گولی چلائی، راسپوٹین چیخ کر گرا۔ سازشوں نے سوچا ہوگا وہ مر گیا، لیکن چند منٹ بعد راسپوٹین کی آنکھیں کھلیں۔ وہ اٹھ کھڑا ہوا، دھاڑتے ہوئے یوسپوف کا گلا پکڑا۔ تم نے مجھے دھوکہ دیا، پھر اسے پھینک کر باہر بھاگا۔ صحن میں برف گر رہی تھی۔ راسپوٹین چیخ رہا تھا، بچاؤ مجھے، بچاؤ۔ پورشکیووچ نے مزید گولیاں چلائیں، 4 گولیاں۔ راسپوٹین آخرکار گرا۔ یوسپوف نے لاٹھی سے اسے مارا، پھر لاش کو کمبل میں لپیٹ کر دریا میں پھینک دیا۔ 3 دن بعد جب لاش ملی تو پوسٹ مارٹم سے حقیقت سامنے آئی۔ راسپوٹین زہر سے نہیں مرا تھا، گولیوں سے نہیں مرا تھا، وہ ڈوبنے سے مرا تھا۔ اس کے پھیپھڑوں میں پانی تھا۔ جب اسے دریا میں پھینکا گیا یہ انسان زندہ تھا۔ راسپوٹین نے اپنی موت سے پہلے ایک خط لکھا تھا۔ اس میں اس نے لکھا، اگر میرے قاتل عام لوگ ہیں تو شاہی خاندان برسوں حکومت کرے گا، لیکن اگر شاہی خاندان کا کوئی فرد میرے قتل میں ملوث ہوا تو 2 سال کے اندر اندر کوئی بھی زندہ نہیں بچے گا۔ یہ پیشن گوئی سچ ثابت ہوئی۔ راسپوٹین کے قتل میں گرینڈ ڈیوک شامل تھا۔ 1 سال بعد 1917 میں انقلاب آیا، زار نکولس کو تخت سے اتار دیا گیا۔ 1918 میں پورے شاہی خاندان کو بلشویکوں نے تہہ خانے میں گولیوں سے بھون دیا۔ زار، زرینا اور 5 بچے سب مارے گئے۔ راسپوٹین کی کہانی صرف ایک شخص کی کہانی نہیں، یہ ایک سلطنت کے زوال کی کہانی ہے۔ وہ ایک علامت تھا، طاقت،
کی علامت تھا، بدعنوانی کی علامت تھا، اندھے اعتماد کی علامت تھا، اور تاریخ کے ناگزیر انجام کی علامت تھا۔ آج بھی جب راسپوٹین کا نام لیا جاتا ہے تو ایک پر اسرار خوفناک شخصیت کا تصور ذہن میں آتا ہے۔ کیا وہ واقعی جادوگر تھا؟ کیا اس میں غیر فطری طاقتیں تھیں یا محض ایک چلاک انسان تھا جو موقع سے فائدہ اٹھانا چاہتا تھا؟ یہ سوالات آج بھی جواب طلب ہیں، لیکن ایک بات یقینی ہے کہ گریگوری یفیمووچ راسپوٹین کا نام تاریخ میں ہمیشہ کے لیے محفوظ ہے، نہ صرف ایک شخص کے طور پر بلکہ ایک راج کے طور پر، ایک پہلے کے طور پر۔ اور شاید سب سے بڑا سبق یہ ہے کہ طاقت چاہے کتنی ہی بڑی کیوں نہ ہو آخر میں فنا ہے، غرور چاہے کتنا ہی بلند کیوں نہ ہو آخر میں خاک ہے۔ برف آج بھی گرتی ہے سینٹ پیٹرز برگ میں، ویسی ہی برف جیسی اس رات تھی۔ تاریخ دہراتی ہے، افسانے زندہ رہتے ہیں اور کچھ لوگ کبھی نہیں مرتے۔ راسپوٹین مر گیا لیکن راسپوٹین زندہ ہے، یہ تھا راسپوٹین کا آخری معجزہ۔